میں جناب قاسم کی مہندی ضرور ہوتی ہے۔ ہر گھنٹے کے بعد آپ کو کربلا کی اپڈیٹ دوں گا اور جلوس عزیٰ جو یہاں پہ چلتے ہیں ان کی زیارات کراؤں گا کس طرح لنگر یا سبھی نے اور اہتمام چلتا ہے یہ سارے مناظر آپ کو دکھائے گا آقا حسین کی ذریعہ کا سلام کریں ہر جلوس میں جناب قاسم کی مہندی ضرور ہوتی ہے ہر امام حسین علیہ السلام نے ہر نماز کے بعد پھر مجلس حسینی کا اہتمام ہوتا ہے قاسم علیہ السلام کی مہندی شان و شوکت کی کربلا میں اٹھائی جاتی ہے اللہ اکبر امام حسین علیہ السلام نے فرما واللہ اللہ کی قسم لا یسکن الدم میرے خون کو سکون نہیں ملے گا حتی یبعث اللہ المہدی جب تک امام مہدی کا ظہور نہیں ہوتا اللہ اکبر یہ جملہ امام زین العابدین سے مخاطب ہو کے امام حسین نے عاشور میں کہا فرمایا اللہم اجل ولیک الفرج
ہر قوم اور قبیلے میں جو ہے اپنی اپنے طور طریقے سے جو ہے تابوت اور تعزیہ نکالے جاتے ہیں. عرب کی سرزمین میں اس طرح اور ایران کی سرزمین پہ جب کوئی ایران گیا ہوگا تو اسے معلوم ہوگا یہاں پہ کس طرح جو ہے تعزیہ اور تابوت نکالے جاتے ہیں. ایک اور جناب قاسم کی مہندی یہ خاص انداز میں اشعار پڑھتے ہیں. یہ خدام ہیں حرم امام حسین کے اور ان کے اہل خانہ ان کے قبیلے کے لوگ یہاں پہ عزاداران حسین مولا حسین کو اشعار پڑھتے ہوئے سلام پیش کر رہے ہیں. سامنے میرے مولا حسین کا گنبد مبارک اور سلامی پڑھیں گے یہاں پہ عزاداران امام حسین علیہ السلام. یہ ایام اس طرح ہی گزرتے ہیں اور اسی طرح کے جلوس نکلتے ہیں. زیادہ تر ہر جلوس کا اپنا اپنا انداز ہوتا ہے. میرے مولا مشکل کشا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے شہزادے امام حسین کے روضے پر سلامی پڑھتے ہوئے میرے مولا حسین کے روضے اطہر پر جلوس عزا جاری ہیں اور میرے ہر قدم پہ آپ مومنین کے لیے دعائیں جو کامنٹس کرتے دعاؤں کے لیے فرماتے ہیں. اللہ آپ سب کو محرم کربلا میں نصیب کرے, اس طرح کے مناظر دیکھنے کو نصیب ہو. See you.
موقف امام بارگاہ کا جیسے ہی اندر داخل ہوتا ہے حرم میں موقف تو ان کی طرف سے مجلس ہوتا ہے ان کی طرف سے نوے خان ہوتا ہے ان کی طرف سے عزداریاں اور یہ سارا اہتمام ہوتا ہے